الحمد للہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ وعلی آلہ واصحابہ الذین اوفوا عہدہ الذین هم مفاتیح الرحمت ومصابیح الغرر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین صدق اللہ مولانا العظیم وعن معاویة بن ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من يرد اللہ به خیرا یفقہ فی الدین وصدق رسولہ النبی الامی الکریم ونحن على ذلك لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین۔ تعریف اس خدا کی کہ جس نے سارا جہاں بنایا، تعریف اس خدا کی کہ جس نے سارا جہاں بنایا، یہ زمین بنائی یہ آسمان بنایا، آب رواں کے اندر مچھلی بنائی تو نے، پھر اس مچھلی کے تیرنے کو آب رواں بنایا، اپنی عزت افزائی پر تارے بھی گہے جھوم، اپنی عزت افزائی پر تارے بھی گہے جھوم، جب آقا نے فرمایا اصحابی کالنجوم۔ انتہائی واجب الاحترام قابل صد تقریب و اعزاز حضرات علماء کرام، آج کی یہ خوبصورت محفل جو عظمت قرآن و دستار فضیلت کے عنوان سے معنون ہے، اس میں مختصر سی حاضری اپنے محسن و مربی حضرت مولانا سعد ندیم صاحب کے حکم پر میں مبارکباد پیش کرتا ہوں اس جامعہ کے محتمم صاحب، جنہوں نے یہ اتنا خوبصورت پروگرام سجایا۔ اللہ ان کی اس محنت کو قبول اور منظور فرمائے۔ وقت چونکہ انتہائی مختصر ہے، 3 باتیں آقا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے متعلق آپ حضرات کے گوش گزار کروں گا۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب حرا کی خلوتوں سے وحی کا پہلا سبق لے کر خانوادہ اطہر میں تشریف لائے تو آپ علیہ السلام کے جسد اطہر پر سنسنی اور کپ کپی طاری تھی۔ وحی الہی کے روب کی وجہ سے، جلال کی وجہ سے رفیقہ حیات سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے فرمایا زملونی زملونی زملونی، رفیقہ حیات مجھے چادر اڑا دو، مجھے کمبل اڑا دو، انی خشیت علی نفسی، مجھے تو اپنی جان کا فکر ہے۔
सैयदा खदीजतुल कुबरा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर चादर ओढ़ाई, कंबल डाला और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सरहाने बैठकर हिम्मत भरे लहजे में रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी। और वो तसल्ली के अल्फाज आज हदीस के वर्कों में चमक रहे हैं। खदीजतुल कुबरा रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, कल्ला वल्ला ला युख्ज़ीकल्लाहु अबदा इन्नका लतसिलुर रहम व तहमिलुल कल्ब व तक्सिबुल मादूम व तक़रिज़ ज़ईफ़ व तुईनु अला नवाइबिल हक़। उस जात की कसम जिसके कब्ज़े कुदरत में खदीजा की जान है, अल्लाह कभी भी आपको नुकसान नहीं पहुंचने देगा। क्यों? इसलिए कि इन्नका लतसिलुर रहम, आप सिला रहमी करने वाले हैं, व तहमिलुल कल्ब, नादार लोगों का बोझ उठाने वाले हैं, व तक्सिबुल मादूम, गुमशुदा चीजें लोगों के घरों तक पहुंचाने वाले हैं, व तक़रिज़ ज़ईफ़, आप मेहमान नवाज़े, व तुहीनु अला नवाइबिल हक़, आप हक और सदाकत का परचम हमेशा ऊंचा रखने वाले हैं। ये वो औसाफ है जिस शख्स के अंदर भी पाए जाएं, अल्लाह कभी भी उसे नुकसान नहीं पहुंचने देता। एक गवाही ये है रफीका हयात बीवी की गवाही। ये मेरे आका अलैहिस्सलाम का सबसे बड़ा मौजज़ा है। कुरान मेरे आका का मौजज़ा। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने उंगली से इशारा किया, चांद टुकड़े हो गया, मौजज़ा। लेकिन ये सबसे बड़ा मौजज़ा है कि सबसे पहले मेरे आका अलैहिस्सलाम की सदाकत पर, आका अलैहिस्सलाम के किरदार पर गवाही देने वाली मेरे आका की बीवी है, रफीका हयात है। दूसरे नंबर पर खादम बड़े करीब से जानता है अपने आका को। आका अलैहिस्सलाम के खादम खास हजरत ज़ैद से पूछते हैं, वो क्या गवाही देता है, जिन्हें इन्हीं हजरत खदीजा ने खरीद कर आजाद किया था, मेरे आका की खिदमत के लिए वक्फ किया था। हजरत ज़ैद के बाप को पता चला कि मेरा बेटा जो अरसा से गुम हो चुका है, किसी हाशमी घराने में अरब के अंदर, मक्का के अंदर खिदमत करता है। ज़ैद का बाप अपने भाई को साथ लेकर मक्का पहुंचा। उसे पता चला उसका लख्ते जिगर ज़ैद बिन हारिसा मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में खिदमत करता है। सीधा मेरे आका के घर तशरीफ लाया। रास्ते में ज़ैद से मुलाकात हुई। बाप कहता है बेटे से जब मुलाकात होती है, पितरी शफ़क़त का मारा हुआ बाप ज़ैद को देखते ही ज़ारों कतार रोना शुरू हो जाता है और कहता है, बेटा आज मैं तुझे लेने आया हूँ इसलिए कि तेरी माँ की नजरें हर वक्त दरवाजे पे लगी रहती हैं, न मालूम किस वक्त मेरा बेटा नमूदार हो जाए। तेरी बहनें तो तुझे याद कर कर के बुरा हाल हो चुका है, आज मैं तुझे लेने आया हूँ। ज़ैद कहता है, अब्बा जान ये बातें तो बाद में होंगी, पहले आइए ना मैं तुम्हें अपने आका से मिलवा दूं। पहले आइए मैं तुम्हें अपने आका से मिलवा दूं। घर तशरीफ लाए। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ैद के बाप का इस्तकबाल किया, खैर खैरियत पूछी, बड़े एजाज और तकरीम से बिठाया। पितरी शफ़क़त का मारा हुआ बाप सारी कहानी सुना डाली और कहने लगा, अल्लाह के महबूब आज मैं इसे लेने आया हूँ। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुभान अल्लाह, कितनी अच्छी बात है, एक बिछड़ा हुआ बेटा आज अपने खानदान से मिल रहा है, ले जाइए। इसलिए कि मैं फसल करने आया हूँ, मैं वसल करने आया हूँ, फसल करने तो नहीं आया, ले जाइए। लेकिन इतना ख्याल रहे कि ज़ैद पर जबरदस्ती ना होने पाए। बाप कहता है, जबरदस्ती कौन सी, गुलामी से आजादी की तरफ जा रहा है, इस पर जबरदस्ती कौन सी। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बहरहाल ज़ैद से पूछ लिया जाए। बाप कहता है, बेटा चलिए ना,
اب تو تیرے آقا نے بھی اجازت دے دی ہے۔ بیٹا کہتا ہے ایک نظر باپ کی طرف دیکھتا ہے، دوسری نظر میرے آقا کی طرف، پھر باپ کو دیکھتا ہے، پھر میرے آقا کی طرف، پھر چچا کو دیکھتا ہے، اور پھر میرے آقا علیہ السلام کے چہرہ انور کی تلاوت کرتا ہے اور کہتا ہے ابا جان نہیں جا سکتا، گھر جائیے، ماں کو بھی سلام کہیے گا، بہنوں کو بھی سلام کہیے گا، گھر چلا جاؤں ماں کی ممتا ملے گی، بہنوں کا پیار ملے گا، خاندان کی شفقت ملے گی، لیکن یہ چہرہ تو نہیں ملے گا جسے قرآن نے والضحیٰ کہا ہے، یہ زلفیں تو نہیں ملیں گی جسے قرآن نے واللیل اذا سجا کہا ہے۔ باپ کہتا ہے بیٹا کیا کر رہے ہو، غلامی کو آزادی پہ ترجیح دے رہے ہو۔ بیٹا کہتا ہے کاش جس نظر سے میں نے اپنے آقا کو دیکھا تھا آپ بھی میرے آقا کو دیکھتے۔ عقل و خرد کو چھو نہ سکا وہ تمام عمر، عقل و خرد کو چھو نہ سکا وہ تمام عمر، جادو تیری نگاہ کا جس پر بھی چل گیا۔ باپ کہتا ہے بیٹا غلامی پر، آزادی پر غلامی کو ترجیح دے رہے ہو، کیا کر رہے ہو؟ بیٹا کہتا ہے یہ وہ غلامی ہے جس پر ایک آزادی نہیں ہزاروں آزادیاں قربان کی جا سکتی ہیں۔ یہ ہے خادم خاص کی گواہی۔ آخری بات کیونکہ وقت بالکل پورا ہو چکا ہے، تیسرے نمبر پہ جو گواہی ہے وہ معاشرے کی، سوسائٹی کی۔ بالکل ایک جملے میں بات ختم کرنے لگا ہوں۔ آقا علیہ السلام فرعون کی چوٹی پہ آئے، مکہ والوں کو جمع کیا، سارے مکہ والے جمع ہو گئے، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ضمیر پہ دستک دیتے ہوئے فرمایا لَقَدْ لَبِثْتُ فِيكُمْ عُمْرًا، مکہ والو میں نے تمہارے اندر زندگی کا اکثر حصہ گزار دیا ہے، بے ساختہ برجستہ تبصرہ کیجئے تم نے مجھے کیسا پایا، هَلْ وَجَدْتُمُونِي صَادِقًا أَمْ كَاذِبًا، تم نے مجھے سچا پایا یا اس کے برعکس؟ تمام مکہ والوں نے ایک ہی آواز میں کہا تھا جربناک مرارا، جربناک مرارا ما رأینا فیک الا صدقا، ہم نے جب بھی آپ کو آزمایا ہے سچا ہی پایا ہے، آپ تو صداقت کے برہان ہیں، آپ تو سچائیوں کے نشان ہیں، ہم سچائی، دیانتداری، صداقت اور امانتداری کو جب چلتا پھرتا مجسم انداز میں دیکھنا چاہیں تو نگاہیں آپ کی طرف اٹھتی ہیں۔ یہ ہے سوسائٹی کی گواہی۔ یہ میرے آقا علیہ السلام کے تین سب سے بڑے معجزے ہیں اور تین پیمانے ہیں، ان پیمانوں کے اوپر اگر آپ پرکھیں کسی بھی شخصیت کو اس کا آپ انسائکلوپیڈیا کر سکتے ہیں، اور یہ میرے آقا علیہ السلام کے سب سے بڑے تین معجزے ہیں کہ سب سے پہلے ان لوگوں نے گواہی دی، ورنہ آپ تاریخ اسلام اٹھائیں، تاریخ عالم اٹھائیے گا، اسی کے متعلق یہ تینوں گواہیاں مثبت نہیں ملیں گی۔ جو کچھ کہا سنا اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرمائے، حیات باقی، ملاقات باقی، والسلام۔